بہت خوشی ہوئی تم سلام کی بیٹھ کے الحمد للہ بڑے لوگ مجھے سرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. قرآن نے دو جرم کی سزا سب سے شدید رکھی اور اس کے لیے خالداً فیہا کا لفظ استعمال کیا ہے. ایک سود کھانا, اس کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے, اور ایک قتل ناحق کرنا, اس کے بارے میں اللہ وَمَنْ يَقْتُلْ مِنْكُمْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا. تو حالانکہ ایمان والا تو ہمیشہ جہنم میں نہیں رہے گا, وہ کسی نہ کسی دن اگر گناہوں کی وجہ سے گیا ہے تو نکل آئے گا. لیکن قاتل کے لیے, سود خور دونوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے لفظ استعمال کیا کہ یہ ہمیشہ رہیں گے. تو قرآن کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو کفر اور شرک کے بعد اگر کسی جرم کو سب سے بڑا بیان کیا گیا ہے تو مسلمان کا قتل ناحق اور سود کھانا. تو ہمارا ملک شدت پسندی کا شکار ہو گیا ہے. میں تو پچھلے یاد بھی نہیں کتنے سالوں سے یہ پیغام دے رہا ہوں کہ محبت پھیلاؤ, محبت پھیلاؤ. اللہ کے نبی نے صحابہ سے پوچھا اسلام کا سب سے بڑا اور مضبوط عمل کون سا ہے؟ صحابہ نے عرض کیا نماز. آپ نے فرمایا نہیں. پھر انہوں نے عرض کیا جہاد, تو آپ نے فرمایا نہیں. پھر انہوں نے عرض کیا روزہ, تو آپ نے فرمایا نہیں. پھر انہوں نے عرض کیا حج, آپ نے فرمایا نہیں. تو پھر وہ حیران ہو کر کہنے لگے اللہ و رسولہ اعلم, پھر اللہ جانے اور اللہ کا رسول جانے, یعنی پھر آپ بتائیں یا رسول اللہ. تو آپ نے فرمایا اسلام کا سب سے مضبوط عمل محبت ہے, آپس میں اللہ کے لیے محبت کرنا. میں تو یہ پیغام مستقل دے رہا ہوں کہ محبت پھیلائیں, اختلاف کسی شکل میں بھی ختم نہیں ہو سکتا, چونکہ اس کائنات کا ایک لازمی امر ہے اختلاف. اس لیے میرے نبی نے اختلاف کا بھی طریقہ بتایا, اس کی حدود بھی بتائیں. تو اس کے اندر رہ کر اختلاف کرنا اور دوسرے کی رائے کو عزت دینا, اپنی رائے پہ قائم رہنا, یہ ہے اختلاف کا قاعدہ. لیکن ہمارے ملک کی بدنصیبی ہے کہ یہاں شدت پسندی بہت زیادہ ہو گئی ہے. نہ سیاسی طور پہ برداشت کرتے ہیں, نہ مذہبی طور پہ برداشت کرتے ہیں, نہ صوبائی برداشت ہے, نہ قومی برداشت ہے, نہ خاندانی برداشت ہے. میرا پیغام تو یہ ہے کہ ہم محبت کو پھیلائیں, کہ میری بات صرف زبان ہے, کہنے والا اللہ ہے. اور اللہ کے نبی کا فرمان بھی یاد آ گیا ابھی کہ اگر ایک آدمی کے قتل پر, قتل ناحق پر زمین آسمان کے لوگ, آسمان تو فرشتوں سے بھرا ہوا, زمین کے لوگ, آسمان کے فرشتے ایک آدمی کے قتل ناحق پر متفق ہو گئے, تو قتل تو ایک کرے گا. یہ چلو 150 آنے سوٹے مارے مار چڑے. تو اللہ کے نبی کا فرمان ہے اس قتل ناحق کی وجہ سے اللہ ان تمام دنیا کے انسان بسمیت آسمان والوں کو جہنم میں ڈال دے. ایک آدمی کا قتل ناحق کتنا عظیم جرم. جو آئے دن میڈیا پہ بھی دیکھا جا رہا ہے, اخبارات میں بھی, مختلف جگہوں پر بھی, کہ کفر کے فتووں کو جو ہے نا وہ بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا جا رہا ہے. بس رونے کے سوا میں کیا کروں؟ میں تو پچھلے 30 سال سے یہی رونا رو رہا ہوں. کفر اتنا آسان نہیں ہے, تھوڑی سی بات پہ کافی ہے. پھر جنت سے کہیں جاؤں نا, ویلی جنت. تھوڑا سا دو احادیث اس حوالے سے, کفر کے حوالے سے کوئی آئے نہیں لگتا ہے, لیکن شرع کیا ہے, اللہ کا فرمان کیا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں نا, ہم کسی کے باطن کے تحقیق کے ذمہ دار نہیں ہیں. اگر ایک شخص آ کر کہتا میں مسلمان, تو ہمیں اس کے ساتھ مسلمان والا معاملہ کرنا, ہم اس کی نیت پہ شک کریں, اس کے عقیدے پہ شک کریں, اس کی ہمیں اجازت نہیں. میرے نبی نے منافقین کو آخر وقت تک ساتھ رکھا, حالانکہ آپ کو ایک ایک کا پتہ یہ سب منافق ہیں, لیکن کسی کو محفل سے نہیں اٹھایا,
کسی کا سر عام نام نہیں لیا کہ یہ منافق، ایک ایک کا نام آپ کو معلوم تھا. ایک منافقین میں رہتے زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ حاضر ہوئے، یا رسول اللہ ایمان لانا چاہتا، آپ نے اس کو دعا دی، انہوں نے کلمہ پڑھا، پھر انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ اجازت ہو تو میں آپ کو منافقین کا نام بتا دوں سارے، آپ کو تو پہلے سے پتا تھا. آپ نے فرمایا نہیں بتاؤ، آپ نے ایسے ظاہر کیا جیسے مجھے پتا نہیں، تو آپ پر تو سب کچھ کھلا ہوا تھا. آپ نے کہا نہیں مجھے نہ بتاؤ، تمہاری طرح جو توبہ کرنے آئے گا ہم اسے گلے لگا لیں، اور جو نہیں آئے گا اس کو معاملہ اللہ کے سپرد کر لیں گے.